यूनाइटेड उर्दू न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम है। मसनूई ज़हानत, इल्म और मुताल्लिक़ा मौज़ूआत पर 2 रोज़ा बैन अल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस कल से हैदराबाद में मुनक़िद होगी। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी हैदराबाद इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में मुनक़िद होने वाली इस कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करेंगे, जिसका मौज़ू हर किसी के लिए मसनूई ज़हानत दिया गया है। इस कॉन्फ्रेंस के हिस्सा के तौर पर रियासती हुकूमत तरक्की के मौक़े और मुख्तलिफ शुबों में मसनूई ज़हानत की खिदमात की मुस्तक़बिल की सरगर्मियों से मुताल्लिक़ तकरीबन 25 प्रोग्रामों के साथ एक खुसूसी रोड मैप जारी करेगी। एक बयान में हुकूमत ने कहा कि मुल्क में ये पहला मौका है कि आलमी सतह पर मसनूई ज़हानत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है। कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ ममालिक के 2000 से ज़ायद AI माहिरीन शिरकत करेंगे। वो AI शोबा की तरक्की के लिए अपने ख़यालात का इजहार करेंगे। इस मौके पर मुस्तक़बिल के मौक़े और इख्तिराआत पर तबादला ख्याल किया जाएगा। समाजी ज़िम्मेदारी के तौर पर समाज पर मसनूई ज़हानत के असरात, कंट्रोल और चीलनजिस पर तबादला ख्याल किया जाएगा। इस मौके पर तहक़ीक़, स्टार्ट अप डेमो और तरक्की याफ्ता जदीद प्रोजेक्ट्स की नुमाइश भी की जाएगी। हुकूमत ने हैदराबाद में बनाए जाने वाले चौथे शहर में 200 एकड़ के रकबा में एक AI सिटी कायम करने का फैसला किया है। हुकूमत इस कॉन्फ्रेंस में IT शोबा को दी जाने वाली तरजीह और रियासत में साज़गार माहौल की तफसीलात पेश करने के लिए तैयार है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने कहा है कि शदीद बारिश और आफात के हालात में अवाम मोहतात रहें। उन्होंने वीडियो प्याम जारी करते हुए कहा कि वज़ीर आला रेवंत रेड्डी, काबीनी वज़रा, MLEs और MPs की क़यादत में राहत और बहाली के काम अंजाम दिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सियासत करने वाले सियासत करते हैं, हम एक ज़िम्मेदार हुकूमत के तौर पर हर किस्म के प्रोग्राम कर रहे हैं। हुकूमत अवाम के साथ खड़ी है। कुदरती आफात को रोकने की ताकत किसी के पास नहीं है। हम हर तरह से नुकसान को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। हम मरकज़ से ताउन के ख़्वाहां हैं। हमने हुक्काम को कहीं भी आफात से निमटने के अहकामात दिए हैं। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि तमाम ओहदेदारों की अवाम के लिए काबिल रसाई होना चाहिए। मैं वादा करता हूं कि ये हुकूमत अवामी हुक्मरानी में अब सबका साथ देगी। हिंदुस्तान और ब्रुनेई दारुस्सलाम ने अपने 2 तरफ़ा ताल्लुकात को आला दर्जे की शिराकत दारी की सतह तक ले जाने का इरादे के साथ दिफा, तिजारत और सरमायाकारी, खुराक की हिफाजत, तालीम, तवानाई, खलाई टेक्नोलॉजी, सेहत, सलाहियत साजी, सकाफती के साथ साथ अवाम से अवाम के तबादले और नई और उभरती हुई टेक्नोलॉजीज़ और काबिल तजदीद तवानाई में ताउन बढ़ाने पर इत्तिफाक जाहिर किया। ये बातचीत वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की आज यहाँ ब्रुनेई की राजधानी बंदर श्री बीगवान में आस्ताना नौर आलिमान में ब्रुनेई के सुल्तान हाजी हसन अल बलकिया के साथ मुलाकात के दौरान हुई। लोकसभा में अपोजिशन के लीडर और सीनियर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने बुध के रोज कहा कि जम्मू व कश्मीर के रियासती दर्जे की बहाली कांग्रेस का पहला कदम होगा। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की तारीख में पहली बार किसी रियासत का रियासती दर्जा छीना गया है। मौसूफ लीडर ने उन बातों का इजहार बुध के रोज जिला रामबन के बानिहाल में एक बड़ी अवामी रैली से खिताब के दौरान किया। उन्होंने कहा, हिंदुस्तान की तारीख में पहली बार रियासती दर्जा छीन लिया गया और पहली बार एक रियासत को यूनियन टेरिटरी में तब्दील कर दिया गया। हरियाणा में असेंबली इंतखाबात से कबल पहलवान वनियश फोगट और बजरंग पूनिया ने बुध को कांग्रेस के साबिक सदर और लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी से मुलाकात की, जिससे ये कियास आराइयां तेज हो गई हैं कि दोनों पहलवान इंतखाबात में अपनी किस्मत आजमाएंगे। कांग्रेस ने अपने ऑफिशियल एक्स पेज पर गांधी के साथ दोनों पहलवानों की तस्वीरें पोस्ट की हैं। दोनों खिलाड़ियों से मुलाकात के बाद गांधी जम्मू व कश्मीर रवाना हो गए। पहलवानों की इस मुलाकात की वजह से सियासी हलकों में कियास आराइयां की जा रही हैं कि वनियश और बजरंग पार्टी टिकट पर असेंबली इलेक्शन लड़ सकते हैं। आम आदमी पार्टी अपने फरीदाबाद में गाय के तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर 12 क्लास के तालिब इल्म आर्यन मिश्रा के कत्ल के लिए भारतीय जनता पार्टी BJP और हरियाणा की नायब सिंह सीनी हुकूमत को जिम्मेदार ठहराया है।
اب کے سینئر لیڈر اور راجیہ سبھا کے رکن سنجے سنگھ نے بدھ کو ایک پریس کانفرنس میں کہا، ہریانہ کے فرید آباد میں دل دہلا دینے والا ایک واقعہ پیش آیا جس میں گائے کے تحفظ کے نام پر انسانیت کا قتل کیا گیا ہے۔ گائے کے تحفظ کے نام پر دہشت پھیلائی جا رہی ہے۔ نیشنل کانفرنس نائب صدر عمر عبداللہ سمیت آج پارٹی کے 7 لیڈروں نے سری نگر اور گاندربل سے اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ پارٹی جنرل سیکریٹری حاجی علی محمد ساگر امیدوار برائے خانیار، ترجمان اعلیٰ تنویر صادق امیدوار برائے زیڈی بل، نائب صدر صوبہ احسان پردیسی امیدوار برائے لال چوک اور یوتھ صدر سلمان علی ساگر امیدوار برائے حضرت بل نے ڈی آفس سری نگر میں کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ خواتین ونگ صدر ایڈوکیٹ شمیمہ فردوس امیدوار برائے حبہ قدل اور سیاسی صلاحکار مشتاق گورو امیدوار برائے چھانا پورہ۔ سری نگر میونسپلٹی کے دفتر میں پارٹی صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور معاون جنرل سیکریٹری ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمال کی موجودگی میں کاغذات داخل کیے۔ عام آدمی پارٹی اپ کے سینئر لیڈر اور دہلی کے سابق نائب وزیر اعلیٰ منیش سسودیا نے بدھ کو کہا کہ اگر عام آدمی پارٹی اپ ہریانہ میں حکومت بناتی ہے تو دہل پنجاب کی طرح یہاں بھی بجلی کے بل صفر ہو جائیں گے۔ آج ہریانہ کے پانی پت میں ایک جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے مسٹر سسودیا نے کہا، اس بار عام آدمی پارٹی کو حکومت بنانے دیں، ہریانہ میں بھی دہل پنجاب کی طرح بجلی کے بل صفر ہو جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے مفت بجلی، اچھے اسکول، اسپتال، خواتین کو ہر ماہ 1000 روپے اور نوجوانوں کو نوکریوں کی ضمانت دی ہے۔ انہوں نے کہا، اگر آپ اپنے بچوں کے لیے اچھی تعلیم چاہتے ہیں تو اس ملک میں اچھی تعلیم کی ایک ہی ضمانت ہے، وہ ہے اروند کیجریوال۔ دہلی کے لوگوں نے کیجریوال پر بھروسہ کیا، آج وہاں بہترین اسکول بن رہے ہیں، جہاں مہنگے پرائیویٹ اسکولوں سے بھی بہتر تعلیم دی جا رہی ہے اور سرکاری اسکولوں کے بچے IIT جا رہے ہیں۔ اب کے لیڈر نے کہا کہ دہلی میں سرکاری اسپتال اور پرتعیش محلہ کلینک بنائے جا رہے ہیں، جبکہ ہریانہ میں پرائمری ہیلتھ سینٹرز کی حالت اتنی خراب ہے جہاں نہ تو ڈاکٹر ہیں اور نہ ہی ادویات ہیں۔ ہم نے پنجاب میں گارنٹی دی تھی، آج وہاں بھی بہترین محلہ کلینک اور سرکاری اسپتال بن رہے ہیں۔ اگر ہریانہ میں ہماری حکومت آئی تو ہم ہریانہ کے ہر گاؤں میں محلہ کلینک کھولیں گے۔ آپ کو پرائیویٹ اسپتالوں میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کو سرکاری اسپتالوں میں بہترین علاج ملے گا۔ ہندوستان کی ریاست مغربی بنگال میں آج ایک قانون منظور ہو گیا جس کے تحت زنا یعنی عصمت ریزی سے شرمناک جرائم میں ملوث مجرموں کو پھانسی دینے کی گنجائش ہے۔ ریاست کی قانون ساز اسمبلی میں آج اپراجیتا بل اتفاق رائے سے منظور ہو گیا۔ ریاست کے وزیر قانون ملیگیٹک نے اس بل کو پیش کیا جو 2 گھنٹے کی بحث کے بعد ایوان سے پاس ہو گیا۔ اپراجیتا بل کو منظور کروانے کے لیے ہی اسمبلی کا 2 روزہ خصوصی اجلاس طلب کیا گیا تھا، جس کا آج آخری دن تھا۔ گورنر کی جانب سے اس بل کو منظوری ملنے کے بعد زنا جیسے شرمناک واقعات میں ملوث قصورواروں کے خلاف فوری اور سخت سزا کا راستہ ہموار ہو جائے گا۔ اس بل میں زنا و قتل کے قصورواروں کے لیے 10 دنوں کے اندر سزائے موت یعنی پھانسی کی سزا یقینی بنانے کا التزام کیا گیا ہے۔ اس بل کے تحت عصمت ریزی کے معاملوں کی تحقیقات 21 دنوں کے اندر پوری کرنی ہوگی، جو پہلے 2 ماہ تھی۔ ریاست میں اہم اپوزیشن BJP کے اراکین اسمبلی نے بھی اس بل کی مکمل حمایت کی، لیکن ساتھ ہی کہا کہ اس پر پوری طرح عمل ہونا چاہیے۔ آل انڈیا یونائیٹڈ ڈیموکریٹک فرنٹ کے قومی صدر، سابق رکن پارلیمنٹ اور جمعیت علماء صوبہ آسام کے صدر مولانا بدر الدین اجمل نے آسام کے بارپیٹا ضلع سے 28 مسلمانوں کو ڈیٹینشن کیمپ بھیجے جانے پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ سب ہندوستانی شہری ہیں، یہ محض مسلمانوں کو پریشان کرنے اور ان میں خوف و ہراس پیدا کرنے کی کوشش ہے۔ آج یہاں جاری ایک ریلیز کے مطابق انہوں نے سوال کیا کہ آخر گرفتار شدہ لوگوں میں سے کسی کے والدین، کسی کی اولاد اور رشتہ دار سب پولیس کے مطابق ہندوستانی ہیں، تو پھر یہ لوگ غیر ملکی کیسے ہو گئے؟ ہم لوگ ان کے متعلقہ کاغذات اور تفصیلات جمع کروا رہے ہیں اور جمعیت علماء صوبہ آسام کے پلیٹ فارم سے ان کا مقدمہ ہائی کورٹ میں
اور ضرورت پڑی تو سپریم کورٹ میں لڑیں گے اور انہیں انصاف دلائیں گے۔ ماضی میں ہم لوگوں نے ایسے بہت سے متاثرین کو انصاف دلانے کے لیے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے اور سچ کی جیت ہوئی ہے۔ مولانا نے کہا کہ دراصل محض شک کی بنیاد پر مسلمانوں کو پولیس کے ذریعہ نوٹس بھیج دیا جاتا ہے، اس کے بعد ٹریبیونل میں غیر تربیت یافتہ افسران کے ذریعہ ان کو بار بار پیشی کے لیے بلایا جاتا ہے، ہراساں کیا جاتا ہے، ڈاکومنٹ میں ذرا سی کمی کی بنیاد پر ان کو گرفتار کروا دیا جاتا ہے۔ ہماری ہمت افزائی کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریے، ویڈیو کو لائک کریے اور شیئر کریے۔